بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ تو فرینڈز، آپ کو بتا چلوں کہ 1 جولائی کو جو ایک بڑی اتحاد مدارس جو کانفرنس ہونی تھی لیاقت باغ راول پنڈی کے مقام پر، اسے ملتوی کیا گیا ہے۔ اور اس کی وجہ جو ہے، عبد الرشید صاحب نے یہ بتائی ہے کہ جو ہمارے اکابرین ہیں ان میں سے اکثر علیل ہیں، انہی کی مشاورت کے ساتھ ہم نے یہ کانفرنس رکھی تھی اور انہی کی مشاورت سے اب ہم اس کو ملتوی کر رہے ہیں، کیونکہ ان کی جو شرکت ہے وہ اس میں نہیں ہو سکتی، اس لیے ہم اس جو کانفرنس ہے اس کو ملتوی کر رہے ہیں۔ اور انہوں نے مزید کہا کہ 7 جولائی کو جامعہ اسلامیہ صدر سے کمیٹی چوک تک وقف املاک ایکٹ کے خلاف احتجاجی مارچ ہوگا۔ 1 جولائی کے تحفظ مدارس کانفرنس میں فی الحال ملتوی کر دی گئی ہے، اور نئی تاریخ کا انہیں کہا ہے ہم بہت جلد اعلان کریں گے۔ تو فرینڈز، یہ آج کی اپ ڈیٹ تھی۔ آپ کو بتاتے چلوں کہ نیکسٹ جو تاریخ ہے اس کا جیسے اعلان ہوگا انشاءاللہ اس چینل پہ بتائیں گے۔ پلیز چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو کو لائک کر دیا کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔